मसीह खुदावंद के बाबरकत जलाली खूबसूरत और फ़तेहमंद नाम में आप सबको पास्टर सैम का सलाम पहुँचे। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदावंद का जिसने मौका दिया कि मैं कलाम की खिदमत जो है वो आपके दरमियान कर सकूँ। और इसके बाद मैं शुक्रगुज़ार हूँ फ़ज़ल टीवी की सारी टीम का, और फिर पास्टर इमरान फ़ज़ल का और सिस्टर महविश का, और ख़ुसूसन पास्टर ज़बलून दानिश का, जिनके इनविटेशन पे आज मैं खुदावंद के इस कलाम की खिदमत को करने को हूँ। मेरे अज़ीज़ों, मैं एक हम्बल रिक्वेस्ट आपसे करना चाहता हूँ। एज़ यू नो कि पूरी दुनिया में कोविड-19 जो है वो फैल रहा है, और ये एक बड़ा अरसा है जिसमें हम इन्वॉल्व हैं ऑलरेडी। तो अभी तक जैसे देखा जाता है कि लोग जो है वो SOPs को जो है वो फॉलो नहीं करते। तो मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं कि ज़रूर आप SOP को फॉलो करें और मास्क जो है वो उसको ज़रूर इस्तेमाल करें, और सोशल डिस्टेंस जो है वो उसका भी ख्याल रखें। गॉड ब्लेस यू। आइए हम कलाम की तरफ अपना ध्यान लगाएं और मेरे साथ कलाम मुक़द्दस में से निकालेंगे मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया यीशु मसीह का अंजीली बयान, और उसका 7वां बाब और उसकी 37वीं आयत से तिलावत करूंगा आपके सामने। कलाम अक़दस में लिखा है, फिर ईद के आखिरी दिन जो ख़ास दिन है, यीशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा, अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। जो मुझ पर ईमान लाएगा उसके अंदर से, जैसा कि किताब मुक़द्दस में आया है, ज़िंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी। उसने ये बात उस रूह की बाबत कही जिसे वो पाने को थे, जो उस पर ईमान लाए, क्योंकि रूह अब तक नाजिल ना हुआ था, इसलिए कि यीशु अभी अपने जलाल को ना पहुंचा था। खुदा के इस कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर उसकी बरकत हो। मेरे अजीज़ों, इस ख़ास मतन में से जो मैं ख़ास तवज्जो आपकी दिलाना चाहता हूँ, जो इस मतन के अंदर गर्दिश करती है, अगर हम इसका खुसूसी मुताला करें तो इसमें एक ही बात जो हमें गर्दिश करती नज़र आती है, वो है रिवर्स ऑफ लिविंग वाटर, यानी ज़िंदगी के पानी की नदियाँ। और अगर हम इस के कॉन्टेक्स्ट में जाएं तो जैसे अभी हमने पढ़ा है कि फिर ईद के आखिरी दिन, ये यहूदियों की एक ख़ास ईद थी जिसको द फीस्ट ऑफ टैबरनेकल या झोपड़ियों की ईद या खैमों की ईद या ईद ख़याम, या फिर एक और नाम भी इसका हिब्रू वर्ड है ईद सकोत। मेरे अज़ीज़ों, ये ख़ास ईद जो खुदावंद की तरफ से हुक्म थी, जिसको नस्ल दर नस्ल मनाने के लिए कहा गया था, ये यहूदी महीने जो 7वां महीना, उसकी 15वीं तारीख से 21वीं तारीख तक ये 7 दिन की ईद चलती, और ये यहूदी जो तिश्री का महीना है उसकी 15वीं तारीख को हुआ करती थी। और इस ईद को मनाने का ख़ास जो इसका कॉन्टेक्स्ट है, ख़ास जो इसका मकसद है, वो ये है कि जब बनी इस्राएल कौम जो है वो मुल्क मिस्र से निकलते हैं, खुदा बड़ी कुदरत के साथ उनको वहाँ से निकालता है। तो जब वो बेआबानी सफ़र करते हैं तो वहाँ पर एज़ यू नो कि वो खैमे लगा कर रहते हैं, और फिर वो झोंपड़ियों में रहते हैं और नकल मकानी करते रहते हैं, इवन कि वो 40 साल तक ऐसे ही खैमों में ज़िंदगी गुजारते रहे। और खुदावंद ने ये हुक्म दिया मूसा को शरई तौर पर कि इस्राएल में ये ईद जो है वो जब वो अपने मुल्क के मौदा में पहुंच जाएं तो फिर भी वो इसको नस्ल दर नस्ल मनाते रहें।
یہ یاد دہانی ہو اس بات کی کہ وہ ایک بڑی غلامی میں سے نکل کر آئے اور وہ 40 سال تک خیموں میں رہے، جھونپڑیوں میں رہے اور وہ نقل مکانی کرتے رہے۔ میرے عزیزو، جب یہ عید کا خاص آخری دن تھا، سیکنڈ لاسٹ ڈے، جس میں ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ پھر عید کے آخری دن جو خاص دن تھا، یسوع کھڑا ہوا اور پکار کر کہا۔ یہ خیموں کی عید، جس کو جھونپڑیوں کی عید یا عید خیام بھی کہا جاتا ہے، ایکچولی یہ یاد دلاتی ہے کہ ان خیموں کے سفر کے دوران ایک خیمہ خدا کا خیمہ بھی تھا، جو خدا نے حکم دیا تھا کہ قوم کے درمیان، 12 قبائل کے درمیان، اسرائیل کے درمیان موسیٰ کو حکم دیا کہ وہ خدا کا خیمہ لگائیں۔ اور اس متن میں ہمیں یہ خاص بات نظر آتی ہے کہ اس بیابانی سفر میں جب لوگ سفر کر رہے تھے، خیموں میں، جھونپڑیوں میں رہ رہے تھے، تو وہاں پر خدا کا خیمہ موجود تھا، خدا کی حضوری، خدا کا جلال موجود تھا۔ اور یہاں پھر اس متن میں آج جب ہم یوحنا کی انجیل میں پڑھتے ہیں تو یہاں خدا کے لوگ اپنے گھروں سے نکل کر خیموں میں رہتے، وہ کھجور کی ڈالیوں اور دوسرے درختوں کی ڈالیوں سے جھونپڑیاں بنا کر باہر گھروں سے رہتے 7 دن کے لیے۔ اس خاص وقت میں، ان لمحات میں، خدا کا بیٹا یسوع مسیح جو ہے، جس کو خیمہ بھی کہا گیا ہے، اور وہ خیمہ یعنی یسوع مسیح، خدا کا ازلی بیٹا، خدا کا کلمہ، اس مخصوص وقت میں کھڑا ہو کر جو ہے وہ کلام کرتا ہے اور فرماتا ہے کہ اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے۔ دوسری بات جو اس متن میں ہم دیکھتے ہیں، یہودی روایات کے مطابق اسی عید پر جو یہودی کاہن ہوتے تھے، وہ یروشلم کے نزدیک ایک چشمہ، جو جیہون کا چشمہ، یا ایک اور جگہ پر اس کے لیے شلوک کا چشمہ یا حوض بھی لفظ استعمال ہوا ہے، یہودی کاہن اس خاص عید کے دنوں میں اس چشمہ پر جاتے اور گھڑوں میں، برتنوں میں پانی بھر بھر کر لاتے اور ہیکل کے مذبح اور برآمدوں پر یہ پانی پھینکتے۔ ایکچولی یہ روایت اس لیے کی جاتی تھی کہ سمجھا یہ جاتا تھا کہ اس پانی سے وہ اپنے آپ کو اور ہیکل کی ان تمام تر چیزوں کو اور خصوصاً آلٹر کو، قربان گاہ کو پاک کرتے تھے۔ یہودیوں کے نزدیک بھی پانی ایک ایسی چیز تھی جو چیزوں کو صاف اور شفاف کرتی ہے اور پاک کرتی ہے۔ تو اس خصوصاً دن میں جب یہ ماحول چل رہا ہوگا تو عین اسی وقت یسوع مسیح نے بھی کسی جگہ کھڑے ہو کر، جب وہ پانی لا کر پھینک رہے تھے، تو یسوع مسیح نے کھڑے ہو کر پکار کر پانی کے تعلق سے بات کی اور کہا کہ اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے۔ میں ان دونوں روایات میں جو ہے وہ ایک سمجھتا ہوں کہ واٹ اے گریٹ کمبینیشن، کیا ایک کمبینیشن ہے کہ اس خاص وقت میں خدا اپنے بیٹے کو استعمال کرتا ہے اور وہ کھڑا ہو کر ان پرانی رسومات یا عیدوں میں سے ایک ایسی بات نکالتا ہے جہاں پر وہ ایک پیاس کے تعلق سے اور پانی کے تعلق سے بات کرتا ہے۔ لیکن یسوع مسیح یہاں پر فزیکل پیاس کی بات نہ کرتے ہوئے بلکہ روحانی پیاس کی بات کرتے ہوئے، جسمانی پانی کو روحانی پانی کے ساتھ مشابہت دیتے ہوئے یہ بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے۔ حالانکہ یسوع مسیح جو اختیار رکھتا ہے، اور اس کے بارے میں لکھا ہے اور وہ خود فرماتے ہیں کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار میرے پاس ہے، اور وہ پانیوں پر بھی اختیار رکھتا ہے۔ اور جیسا ہم مطالعہ کریں کہ خدا کی ذات کا یہ دوسرا قانون، خدا کا بیٹا، ازلی بیٹا، جب پیدائش کے وقت جب چیزوں کو تخلیق کیا جاتا ہے تو اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا روح پانیوں پر جنبش کرتا ہے۔ تو یہ خدا کا دوسرا قانون،
खुदा का बेटा खुदा की ज़ात के अंदर पानी पर इस तरह जुम्बिश करता है और पानी पर इख्तियार रखता है और फिर चीज़ों को तख्लीक करता है। और फिर जब ये ज़मीनी ज़िंदगी में खिदमत के दौरान जब वक्त गुजारता है तो वहाँ पर भी हम देखते हैं कि ये पानियों को डांटता, तूफ़ानों को थमा देता है, पानियों पर इख्तियार रखता, पानियों पर चल कर दिखाता है। और यीशु मसीह ने अपनी खिदमत के आगाज़ में भी पानी पर इख्तियार रखने के ताल्लुक से एक मौजज़ा, पहला मौजज़ा यीशु मसीह ने जब करके दिखाया, उसमें भी यीशु का पानी पर इख्तियार नज़र आता है। काना गलील में जब उसने पानी को मैं बनाया। लेकिन यहाँ यीशु मसीह उस जिस्मानी पानी की बात नहीं बल्कि एक रूहानी पानी की और रूहानी प्यास की बात करते हुए ये फरमाते हैं कि अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए। और एक और बात यहाँ पे मैं मेंशन करता चलूँ कि जब ये बियाबानी सफ़र और ये झोंपड़ियों का जो दिन चल रहे थे, जब बनी इस्राएल कौम सफ़र में थी, बियाबानी सफ़र में थी, तो एज़ यू नो कि एक चट्टान उनके साथ साथ चलती थी जो उनको जो है वो उनकी प्यास बुझाती थी और पानी पिलाती थी। और ये चट्टान इनके साथ साथ चलती और इनकी प्यास की ज़रूरत को पूरा करती थी। एंड उसी ईद के दिन में, उन्हीं अयाम में, इसी ईद के दिनों में यीशु मसीह ने खड़े होकर ये साबित किया कि ये वही चट्टान है जो उस वक्त भी बियाबानी सफ़र में उनको पानी पिलाती, मुसाफिर परवरी के ज़माने में, और आज भी जब यीशु मसीह यरूशलेम में हैं तो इस मतन में हमें नज़र आता है कि वो लोगों की प्यास को बुझाने की तरफ अपना तवज्जो दिलाते हैं। और ये प्यास उस तरह की बियाबानी सफ़र की प्यास नहीं बल्कि ये इंसान की ज़िंदगी के अंदर वो रूहानी प्यास है जिसका वो अज़ल से, बाग़े अदन से गुनाह के बायस जब वो गुनाह में गिरा तो फिर वो प्यासा हुआ, और तब तक जब ये चश्मा, ज़िंदगी का चश्मा ज़मीन पर ना आया, इसकी रूह प्यासी थी। और ये प्यास के बारे में यीशु मसीह बताते हुए फरमाते हैं कि अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए। खुसूसन यीशु मसीह इस ख़ास दिन में जो इस कलाम अक़दस में, इस इन तमाम तर आयात में जो बात पाई जाती है, इस बात का ऐलान करते हैं कि ये वो शख्स है, ये वो पाक चश्मा है जो लोगों की प्यास बुझा सकता है। और इसलिए यीशु मसीह फरमाते हैं कि अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए। ये एक खुले आम दावत है, ये दावत आम है हर उस शख्स के लिए जो यीशु मसीह के इर्द गिर्द थे और जो ख़ास वो ईद के दिनों में चहलकदमी कर रहे थे, ईद को मना रहे थे। खुदावंद यीशु मसीह का उनके लिए ख़ास पैगाम है कि वो यीशु मसीह के पास जो ज़िंदगी का पानियों का सर चश्मा है उसके पास आएँ और उससे पानी पिएं। मेरे अजीज़ों, आज भी यीशु मसीह ये ऐसी ही ख्वाहिश उन तमाम तर लोगों के लिए रखते हैं जो उसके कलाम को सुनते हैं। उनको भी यीशु मसीह यही फरमाते हैं कि अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। मेरे अजीज़ों, यीशु मसीह जब ये बात कह रहे हैं तो इट मीन्स कि वो किसी की प्यास बुझाने का इख्तियार रखते हैं। और जैसा मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि जिस्मानी तौर पर यीशु मसीह ने बहुत सारे ऐसे वाक़यात में लोगों की प्यास बुझाई है। और एक ख़ास वाक़या मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जहाँ यीशु मसीह एक ऐसी शख्सियत की जो ज़ाहिरन जिस्मानी तौर पर तो प्यासी न थी, लेकिन वो रूहानी तौर पर इस कदर प्यासी थी कि वो बड़ी परेशान थी और वो जो है वो ज़िंदगी में दरबदर थी और जो है वो ऐसे हालात में थी कि वो उसकी दिल की ज़मीन, उसकी ज़िंदगी की ज़मीन जो है वो बिल्कुल सूखी हुई थी और उसको इस ज़िंदगी के चश्मा की ज़रूरत थी। जब वो सामरी औरत, जिसका हम जिक्र इसी यूहन्ना की इंजील में पढ़ते हैं, यीशु मसीह के साथ उसका सामना होता है। और जैसा कि लिखा है कि यीशु मसीह जब सामरिया में से होकर जा रहे थे तो कुएं पर बैठ गया, और जब यीशु की और इस औरत, सामरी औरत की कन्वर्सेशन आपस में होती है तो एज़ यू नो कि यीशु मसीह उसको उस वक्त भी इस पानी से मुतारफ़ कराते हैं कि अगर तू मुझसे पानी मांगती तो मैं तुझे
زندگی کا پانی دیتا، یعنی وہ پانی جو زندگی کی پیاس بجھاتا ہے اور اس کے پینے کے بعد کوئی پیاس باقی نہ رہتی ہے۔ اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ جب اس عورت نے یسوع کو قبول کیا، اس کی باتوں کو قبول کیا اور اس زندگی کے چشمہ سے پانی لے لیا، بھر لیا، تو وہ پھر کبھی پیاسی نہ رہی۔ اور جو زمانے سے، یہودیوں سے، کلچر سے در بدر تھکی ماندی اور رد کی ہوئی اور پریشان اور خوف زدہ تھی، جب زندگی کا پانی اس کے اندر جاری ہو گیا تو اس نے جا کر اس پانی کے بارے میں منادی کی اور وہ خوشی سے چہل اٹھی اور چلا اٹھی اور اچھلنا کودنا شروع کر دیا، اور لوگوں کے درمیان اس نے جا کر اس بات کا اعلان کیا کہ مجھے ایک شخص مل گیا ہے جس نے میرے دل کے کام، میرے دل کے بھید مجھے بتا دیے اور زندگی کا پانی دے دیا۔ یقیناً وہ مسیح ہے۔ اور میرے عزیزو، یہ زندگی کا پانی یسوع مسیح نے اپنے ہر اس پاس آنے والے شخص کو دیا، وہ کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو۔ خداوند یسوع مسیح نے جب نجات اس کی زندگی میں جاری کر دی تو وہ شخص کی پیاس جو ہے وہ بجھ گئی۔ وہ کوئی بھی شخص جو یسوع مسیح کے پاس آیا، وہ سامری عورت ہو سکتی ہے، وہ زکئی جو محصول لیتا ہے، جو دنیا کی نظروں میں گنہگار ہے، وہ ہو سکتا ہے، وہ نیکودیمس جو شراک کا عالم ہے لیکن نئے سرے سے پیدا نہیں ہوا اور اس پانی کو نہیں جانتا، وہ ہو سکتا ہے، وہ مریم ہو سکتی ہے، اور وہ پھر وہ بدکار عورت ہو سکتی ہے جس کو لوگ الزام دیتے ہیں۔ یسوع مسیح جو ہے ہر ایک پیاسے شخص کو جو اس کی پیاس رکھتا ہے اعلان کر کے یہ بتاتا ہے، اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے۔ میرے عزیزو، چونکہ جو یسوع مسیح کے پاس آتا ہے اس کے بارے میں یہ لکھا ہے، اور جو اس چشمہ میں سے، اس کنویں میں سے پیتا ہے، اس پانی میں سے پیتا ہے، اس کے لیے کلام مقدس میں لکھا ہے 38ویں آیت میں، جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کے اندر سے، جیسا کہ لکھا ہے کہ زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ ریورس آف دا واٹر، ایسی ندیاں جو ہے وہ بہنے لگیں گی کہ وہ شخص کی لائف جو ہے وہ بالکل ایسی ہو جائے گی کہ وہ ندیوں کی مانند ہو جائے گا۔ میرے عزیزو، یسوع شاگردوں کو اس پانی سے متعارف کراتا ہے، اور جب یسوع مسیح آخری ایام میں ہے اس زمینی زندگی میں، تو وہاں پر بھی یسوع مسیح اس پانی کا اپنے شاگردوں کے ساتھ جو ہے وہ ذکر کرتے ہیں اور فرماتے ہیں شاگردوں سے، ہم کلام ہوتے ہیں کہ میں باپ کے پاس واپس جاتا ہوں، اور میں باپ کے پاس جب جاؤں گا تو میں تمہارے لیے درخواست کروں گا کہ وہ تمہیں روح القدس جو ہے وہ دے، یعنی وہ پانی جو روح القدس سے مشابہت رکھتا ہے، جو روح القدس ہے، جب وہ کسی کے اندر آتا ہے تو اس کے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جاتی ہیں۔ اصل میں جیسے ابھی ہم نے یہ پڑھا ہے کہ ابھی تک روح القدس نازل نہیں ہوا تھا، لیکن یسوع مسیح پہلے سے اس بات کا اشتہار دیتے ہیں کہ روح القدس تم میں آئے گا، تم پر نازل ہوگا، اور تمہارے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ اگر ہم یوحنا کی گواہی پڑھیں جو بپتسمہ دینے والا ہے، تو اس نے اپنی خدمت کے ایام میں اس زندگی کے پانی کو دینے والے کو دنیا کے سامنے رکھا اور اس کو متعارف کرایا، اور اس کے بارے میں کہا کہ دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لیا جاتا ہے، جو جہاں کا گناہ اٹھا لیا جاتا ہے۔ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے مقدم ٹھہرا، اور وہ تمہیں روح القدس سے، آگ سے بپتسمہ دے گا۔ یسوع مسیح جو ہے وہ اس بات کا اعلان کرتے ہیں اور اس بات کی یہ تصدیق کرتے ہیں، اور یہ اس بات کی تکمیل ہے جو یوحنا نے کی ہے کہ یسوع مسیح آج یہاں پر اس عید کے موقع پر لوگوں کو کھڑے ہو کر عام دعوت دیتے ہیں کہ وہ یسوع مسیح کی طرف آئیں
اور وہ زندگی کا پانی لیں اور وہ اس میں سے پئیں۔ اور جب وہ یہ پانی پیتے ہیں، جب وہ یہ پانی پئیں گے تو اس کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کے اندر سے زندگی کے پانی کی جو ہے وہ ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ روح القدس کا نزول اس بات کی تکمیل ہے۔ روح القدس کا نزول اس پانی کو مل جانے کی تکمیل ہے، اور کلام مقدس کے ان تمام تر وعدوں کی، نوشتوں کی، اور پھر یسوع کے اس قول کی تکمیل ہے کہ روح القدس ایسا پانی ہے جو لوگوں کی زندگیوں میں جب داخل ہوتا ہے تو وہ بدل جاتے ہیں اور وہ ایسے چھلکنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ان کے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جاتی ہیں، ان کی زندگی شادمانی سے بھر جاتی ہے۔ اور جیسا میں نے سامری عورت کا ذکر کیا، کسی بھی شخصیت کو اٹھا کر دیکھ لیں کلام مقدس میں سے، جس کسی نے بھی یسوع مسیح پر ایمان رکھا، اس کے اندر سے ایسی ہی ندیاں ہمیں جاری ہوتی ہوئی دکھائی دی۔ اور آج اس دور میں اگر ہم اس کا موازنہ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس دور کی نسبت آج اس پانی کا زیادہ شور ہے، اور خدا کے وہ وعدے جو اس اخیر زمانہ کے لیے ہیں وہ ان کی تکمیل ہے کہ روح القدس یہ پانی جو ہے اس پوری دنیا میں آل اراؤنڈ دا ورلڈ اوور فلوئنگ کر رہا ہے۔ یہ خدا کا وہ پانی، وہ مسا، وہ روح القدس کا مسا دنیا میں بہتا جا رہا ہے، لوگ اس کو پیتے جا رہے ہیں اور ان کے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہوتی ہیں۔ یہ زندگی کا پانی شاید بیابانی سفر میں وہ چٹان بن کر صرف اسرائیل کی یا ان قبائل کی پیاس بجھاتا رہا، یا پھر اس عید کے موقع پر یوحنا کی انجیل میں چند لوگوں کو یہ اعلان کر کے یہ بتاتا رہا کہ میرے پاس آؤ، میں تمہیں زندگی کا پانی دوں گا۔ لیکن اس اخیر زمانہ میں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ زندگی کے پانی کا جو چشمہ ہے، یعنی یسوع مسیح ہے جو اس پانی کو دینے کا اختیار رکھتا ہے، آج یہی اعلان اس کا پوری دنیا کے لیے ہے، ہر ایک قوم کے لیے، ہر ایک قبیلہ کے لیے اس کا یہ اعلان ہے کہ اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آئے۔ میرے عزیزو، یہ خدا کے کلام کے ان وعدوں کی، نوشتوں کی، ان پیشین گوئیوں کی تکمیل ہے، جیسا کہ یوئیل نبی کی معرفت خدا نے فرما دیا تھا کہ اس اخیر زمانہ میں اپنی روح جو ہے ہر فرد بشر پر ڈالوں گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس دور میں اگر ہم ادھر ادھر اپنی نظر دوڑائیں تو ہمیں یہ روح القدس کا دریا بہتا ہوا، یہ پانیوں کی ندیاں ہمیں بہتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بیٹے اور بیٹیاں کلام اقدس کو پڑھتے ہیں، اور مختلف چینلز کے ذریعے، مختلف میٹنگز کے ذریعے، مختلف کروسٹ کے ذریعے جو ہے وہ خدا کے کلام کی تحشیر ہوتی ہے اور ان میں زندگی کا پانی نظر آتا ہے۔ اٹ مینس کہ روح القدس کا وہ پانی، روح القدس کا وہ دریا جس کا یسوع مسیح یہاں پہ اعلان کر رہا ہے، آج وہ گردش میں ہے کہ وہ خدا کا وہ وعدہ، یسوع کا وہ وعدہ جو اس نے کیا کہ اگر کوئی میرے پاس آئے، آج وہ وعدہ پورا ہوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے۔ اور میری ہمبل ریکویسٹ ہے اس کلام کی اپلیکیشن کے لیے کہ جتنے لوگ یسوع مسیح کو جانتے ہیں وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ یہی جو ہے وہ جو زندگی دیتا ہے، اور وہ پانیوں کا مالک ہے، اور وہ زندگی کے پانی کا مالک ہے، اور ہر ایک کی پیاس بجھاتا ہے۔ اگر آپ میں سے کسی شخص نے ابھی یہ پانی نہیں پیا تو یاد رکھیے یہ ایسا پانی ہے، جب آپ اس کو پئیں گے تو آپ کے اندر سے یقیناً سچ میں جو ہے روحانی طور پر آپ کے اندر سے ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ یسوع مسیح کا اعلان آج آپ کے لیے اور میرے لیے بھی ہے۔ اگر ہمارے دلوں کی زمین کہیں سے بھی آج پیاسی ہے، ہم بھی سامری عورت کی طرح، زکئی کی طرح، یا کسی اور گناہ گار کی طرح اگر پیاسے ہیں، زندگی میں کشمکش ہے، پریشانی ہے، مشکلات ہیں اور نجات سے خالی ہیں، اس پانی
की प्यास रखते हैं तो कम टू द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, यीशु मसीह के पास आइए। वो आपको ज़िंदगी का पानी देना चाहता है और वो चाहता है कि हम इसको पिएं और फिर कभी अब तक प्यासे ना रहें। लेकिन अगर हम इस पानी जिसकी अभी बात कर रहे हैं, अगर हमने ये पानी नहीं पिया, अगर हम इस पानी को हासिल ना कर सकते हों, तो फिर याद रखिएगा कि हमारी ज़िंदगी उस खुश्क ज़मीन की मानिंद होगी जिस पर कभी मींह ना बरसा हो। इससे पेशतर के ये दरिया, ये रूहुल कुद्स का जो सैलाब है जो हमें इर्द गिर्द दिखाई देता है, ये आकर चला जाए। खुदा का बेटा यीशु मसीह जो अपने वादों के मुताबिक आपके दरमियान है, रूहुल कुद्स का ये पानी, ये दरिया, ये नदियाँ आपके दरमियान हैं। मौका इस बात का है कि आप इस पानी में से पिएं और फिर खुदा आपकी रूहानी प्यास बुझा दे और आपके अंदर से जो है वो पानी की नदियाँ जारी हो जाएं। मेरे अज़ीज़ों, मुकाशफा की किताब में भी हमें ये ऐलान फिर दोबारा से मिलता है। वहाँ पे लिखा है कि और रूह और दुल्हन कहती है, और जो सुने वो भी कहे, और जो प्यासा हो मेरे पास आए, मैं उसको आबे हयात के चश्मा में से मुफ्त पिलाऊंगा। दुनिया में बहुत तरह के पानी हो सकते हैं, महंगे से महंगा मिनरल वाटर हो सकता है, लेकिन इस पानी की खासियत यह है कि ये ज़िंदगियां जारी करता है, ये ज़िंदगियां पैदा करता है। ये ऐसा आबे हयात का चश्मा है जो हमेशा बहता रहता है और लोगों की प्यास को बुझाता है। वो खा उस दौर में झोंपड़ियों में रहने वाले इसराइली हों, वो यस्सु के दौर में उसके इर्द गिर्द के साइमीन हों, या फिर इस आखिर ज़माना के लोग हों, उन सब को मेरा और खुदा के कलाम का ये पैगाम है कि वो इस ज़िंदगी के चश्मा के पास आएँ और उसमें से पिएँ ताकि वो अब तक प्यासे ना रहें। मैं ईमान रखता हूँ कि जो कोई शख्स भी इसको पीता है वो हर तरह की बीमारी से, हर तरह की मुश्किल से रहाई पाता है। और जैसा कि मैंने शुरू में भी बात की है कि वी आर सीइंग कोविड-19, पिछले साल से हम इसको देख रहे हैं और ये अभी बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। तो इन लम्हात में भी जो अपने अंदर ये ज़िंदगी का पानी रखता है, उसको कोई कोविड और कोई भी चीज़ जो है वो अगर नुकसान दे भी दे, लेकिन हमेशा की ज़िंदगी का ताज और हमेशा की ज़िंदगी उसके लिए धरी पड़ी है कि अगर वो मर भी जाएगा, जो यीशु मसीह पर ईमान लाएगा, अगर वो किसी बीमारी, किसी मुश्किल, किसी मुसीबत की वजह से मर भी जाएगा, लेकिन इस ज़िंदगी का पानी पीने से वो कभी नहीं मरेगा, बल्कि वो ज़िंदा रहेगा। और ज़िंदा रहने के लिए और अपनी प्यास बुझाने के लिए मेरे खुदावंद यीशु मसीह के पास आएँ। वो आपको आज भी बुलाता है और वो कहता है कि अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए। और रिक्वेस्ट हम लोगों के लिए कि जो अभी तक इस पानी को जानते नहीं हैं, सामरी औरत की तरह, जैसे यीशु ने कहा कि अगर तू जानती तो ऐसा ना कहती। तो आइए जानिए खुदा के कलाम में से और खुदा के बेटे यीशु मसीह को कबूल करें और इस ज़िंदगी के पानी को पिएं और खुदावंद आपके अंदर से ज़िंदगी के पानी की नदियाँ जारी कर। थैंक यू वेरी मच। मैं बड़ी उम्मीद के साथ इसको क्लोज करता हूँ कि खुदावंद इस कलाम के वसीला से तमाम सुनने वालों को, फजल टीवी देखने वालों को बड़ी बरकत अता करे।